السلام علیکم دوستو، تو کیسے ہو؟ ٹھیک ہو آپ سب؟ جی تو آج میرا فرسٹ ویلاگ ہے اور اس چینل پر میرا آج فرسٹ ویلاگ ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی ہوگی، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کرو اور یہ ویڈیو لاسٹ تک دیکھو. السلام.